अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, और क्या हो रहा है। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज हम लोग जा रहे हैं उम्रा करने इस वक्त, और ये काफ़ी लेट हो गया मुझे व्लॉग अपलोड करना था जल्दी, बट मैं कुछ बिज़ी था तो बस व्लॉग अपलोड नहीं कर सका। बहरहाल कुछ इन्फॉर्मेशंस आपके लिए लेकर आया हूँ उम्रे से रिलेटेड। जो उम्रा करना चाहते हैं लोग, उम्रे पे आना चाहते हैं, तो उनके लिए काफ़ी जो है मालूमात हैं। तो मेरी वीडियो को आखिर तक देखिएगा ताकि आपको सारी मालूमात जो है ना वो मिल सके। और जो लोग अभी मेरे चैनल पे नए हैं तो वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा लें ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन उनको मिलता रहे। तो दोस्तों, बस इस वक्त हम रास्ते में हैं, हरम की तरफ जा रहे हैं, मक्का की तरफ। तो इंशाअल्लाह बस अब पहुंचने लगे हैं हम। तो अब आपको मैं बताऊं कि यहाँ पे आप अगर उम्रा करने आना चाहते हैं तो आपको जो है ना किन चीज़ों का ख्याल रखना है, ठीक है ना। जिसमें मैं आपको 5 ऐसे पॉइंट बताता हूँ जो कि बहुत ज़रूरी हैं, और एक जनरल पॉइंट्स हैं जो कि एक आने वाले शख्स के लिए उम्रे पर ज़रूरी होते हैं, और उससे ये है कि आपको आसानी हो जाती है उम्रा करने में और उम्रे का प्लान करने में। तो सबसे पहले जो है ना वो आपका ये है पॉइंट नंबर 1, वो प्लान करना है आपने अपने जो पैकेज है, आपका जो उम्रा है, अपने ट्रैवल को, अपने टूर को प्लान करें आप कि आपने जो है वो जद्दा के एयरपोर्ट आना है या मदीना के एयरपोर्ट। ये 2 ही एयरपोर्ट हैं जहाँ पे ये उम्रे वाले और हज वाले आते हैं। तो सबसे पहले आपने ये डिसाइड करना है कि आपने जद्दा आना है एयरपोर्ट पे या मदीना आना है, क्योंकि जद्दा आते हैं तो जद्दा से फिर मक्का आया जाता है, और अगर मदीना आते हैं तो मदीना में रुकते हैं और फिर मक्का आया जाता है। तो उसमें यही होता है कि आप अगर मदीना जाते हैं तो मदीने में फिर आप ये है कि स्टे करते हैं तकरीबन 5 से 6 दिन, मिनिमम 5 दिन होते हैं, क्योंकि आपको वहाँ पे 40 नमाज़ें पूरी करनी होती हैं और 40 नमाज़ें पढ़नी होती हैं हरम शरीफ में। और उसके बाद फिर आपको मक्का लाया जाता है और मक्का में फिर आप जो है ना उम्रा करते हैं। अच्छा, दूसरी ये चीज़ जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, जो अक्सर लोगों को पता नहीं होता है वो उम्रे के लिए, कि आप अगर उम्रा करने आ रहे हैं तो मीकात का आपको पता होना चाहिए। वैसे तो वो आपको एरोप्लेन में जो है ना वो आपको जहाज़ में ही बता देंगे कि मीकात आ रही है, जिन्होंने जो है एहराम बांधना है, जो उम्रे की नीयत से हैं वो एहराम बांध लें। तो आप अपने भी मौलवियों से पता कर लीजिएगा, आप जो वहाँ पर जिस भी ट्रैवल टूर जो भी प्लान करते हैं और एजेंट्स होते हैं, आप उनसे भी मालूमात ले सकते हैं। और ख़ास अच्छा यही है कि आप अपने किसी मौलवी से, जो इमाम हैं, जो इन चीज़ों की मालूमात रखते हैं, उनसे ये ज़रूर मालूमात लेकर आएँ कि आपने एहराम कब और कैसे बांधना है, एक चीज़। अच्छा, इसी में दूसरी चीज़ ये है कि अक्सर लोग क्या करते हैं कि जो है ना उम्रे पे आ जाते हैं और एहराम नहीं बांधते हैं, और फिर जब यहाँ आते हैं तो फिर उनको इमाम साहब और मौलवी साहब कहते हैं कि भाई आप तो जो है ना आप उम्रे की नीयत से आए थे, तो आप फिर वापस जाइए और फिर जो है ना एहराम बांध के आइए। तो ये बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए बेहतर यही है कि अगर आप उम्रे की नीयत से आ रहे हैं तो आप एहराम जो है वो अपनी मीकात से ही बांधेंगे। और अगर फॉर एग्ज़ाम्पल ऐसा भी होता है कि लोग जो है ना वो आते हैं किसी और काम से और फिर वो साथ में उम्रा करते हैं। जैसे कि एक मैं आपको स्टोरी सुना कि मेरा दोस्त जो है वो दुबई से आया था सऊदीया, और जद्दा में उसकी एक्चुअली मीटिंग थी, तो उसने मुझे मगर पहले ही बता दिया था कि मैं मिलने आ रहा हूँ। खैर वो जद्दा आया, उसने अपनी मीटिंग अटेंड करी, 3 दिन वो वहाँ पे रहा अपने ऑफिस वालों के साथ। फिर उसने अपने बॉस से कह दिया था कि उसने उम्रा करने का भी सोचा है कि उम्रा करना है। तो फिर ये है कि वो आ गया मेरे पास, फिर ये है कि वो मेरे साथ ही उम्रा करने गया। तो इस सूरत हाल में ये था कि उसको मिकात हमारी जद्दा में ही उसकी मिकात हो गई और उसने वहाँ से एहराम बांध दिया। तो खैर आप लोग जो है लाजमी अपने मौलवी से ज़रूर मशवरा करके आइएगा। अच्छा, तीसरी चीज़ जो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप यहाँ पर आ रहे हैं उम्रे के लिए, इबादत के लिए, तो आप की ज़रूरी है कि जो इबादत है वो काबिल कबूल हो, और अल्लाह ताला कबूल करने वाला है इबादतों को, बेशक इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन हमारी तरफ से कोशिश पूरी होनी चाहिए कि जो हम जो इबादत कर रहे हैं वो सही तरीके से कर रहे हैं, हमें उस चीज़ की मालूमात होनी चाहिए। हम हर चीज़ की देखें मालूमात ले लेते हैं, हर चीज़ का जो है हम अगर कोई भी चीज़ हमें ज़रूरत होती है पढ़ने लिखने के हवाले से या और भी कोई चीज़ सीखनी हो तो हम यूट्यूब पे सर्च कर लेते हैं और दोस्तों से मशवरा कर लेते हैं, मालूमात ले लेते हैं। लेकिन ये एक ऐसी चीज़ है कि इसका तो आपने लाजमी जो आपने वो सीख के आना है।
کہ آپ نے عمرے کا طریقہ کیا ہے، کہ آپ نے عمرہ کس طریقے سے کرنا ہے، احرام کس طرح سے باندھنا ہے، احرام کب کھولنا ہے، یہ ساری معلومات جو ہے وہ آپ کو ہونی چاہیے. اور کیونکہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہے زیادہ سے زیادہ جو ہے اپنا وقت وہ دعاؤں پہ لگا سکیں اور اپنی عبادت میں جو ہے نا وہ کر سکیں. اگر آپ کو معلومات نہیں ہوگی اور جو ہے وہ پھر آپ ایک دوسرے کو دیکھیں گے کہ کیسے کر رہا ہے کیسے نہیں. کیونکہ موسٹلی ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے، یہ طریقہ اپنایا جاتا ہے. میں نے بھی یہاں پہ کافی لوگوں کو دیکھا ہے کہ لوگ آتے ہیں اور بس یہ دیکھتے ہیں کہ چلو یار وہ دوسرے کر رہے ہوں گے تو ہم بھی ان کو دیکھ کے کر لیتے ہیں جس طرح سے وہ کر رہے ہیں. اور اس میں جو ہے نا اکثر اوقات غلطی ہو جاتی ہے اور پھر آپ کو عبادت کرنے کا بھی اتنا موقع نہیں مل پاتا ہے. تو جیسے کہ لوگ جو ہے نا اس میں اکثر کیا ایسے بھی لوگ دیکھے ہیں میں نے، جیسے وہ طواف کرتے ہیں، طواف کے 7 چکر ہوتے ہیں، 7 چکر کمپلیٹ کر لیے. جب وہ صفا مروہ پہ سعی کے لیے جاتے ہیں تو وہ صفا مروہ پہ 14 چکر کر لیتے ہیں. کیونکہ دیکھیں صفا سے مروہ تک ایک چکر ہوتا ہے اور مروہ سے صفا تک یہ دوسرا چکر ہوتا ہے. مگر وہ ان کے دماغ میں وہی ہوتا ہے کہ طواف میں 7 چکر پورے گول چکر کاٹے ہیں تو ان کا ایک چکر ہو رہا ہے. تو اسی طریقے سے وہ کیا سمجھتے ہیں کہ صفا سے مروہ، مروہ سے صفا، یہ ایک چکر، تو اس طرح وہ 14 چکر لگا لیتے ہیں. تو اس لیے ضروری ہے کہ آپ یہ ساری چیزیں سیکھ کر آئیں، معلوم کر کے آئیں، کہ آپ کو پتہ ہونے چاہیے کہ یہ جو ہے عمرہ کیسے کرنا ہے، طریقہ کار کیا ہے. اور دعائیں آپ کو یاد ہونی چاہیے. ضروری نہیں ہے دعائیں آپ عربک میں یاد کریں. اچھا ہے عربک آپ یاد کر لیتے ہیں، نہیں تو آپ اپنی زبان میں اور اپنی لینگویج میں جو ہے نا آپ دعا کر سکتے ہیں اور اللہ تعالیٰ تو سننے والا ہے دعاؤں کو. اچھا، چوتھی چیز جو ضروری ہے اور مطلب جو کہ اکثر یہاں پہ جو حاجی آتے ہیں وہ پریشان ہوتے ہیں یہاں پہ گفٹس اور شاپنگ کے لیے. تو دیکھیں آج کی دنیا میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو کہ ہمارے ملک میں موجود نہ ہو. میں یہ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش اور دوسری مطلب جتنی بھی کنٹریز ہیں ان سب کی بات کر رہا ہوں. تو تقریباً ہر چیز ہی اویلیبل ہے. اب یہاں پر بھی آپ دیکھیں جائے نماز لیتے ہیں، تسبیحیں لیتے ہیں یا اور بھی کوئی گفٹ آئٹم لیتے ہیں تو وہ سب کہاں سے آ رہا ہے؟ میڈ ان چائنا کا مال ہے سارا، میڈ ان چائنا. تو وہ میڈ ان چائنا آپ کو پاکستان میں مل جاتا ہے اور انڈیا میں بھی اور بنگلہ دیش ہر جگہ پہ اویلیبل ہے. تو یہاں سے جو آپ کو تبرکات آپ لے سکتے ہیں جو کہ ضروری ہوتے ہیں اس میں ہے زمزم اور دوسری چیز ہے کھجور. یہ جو ہے یہاں پہ یہاں کا تبرک ہے، آپ جو ہے نا یہاں سے لے جا سکتے ہیں. ادروائز آپ جو ہے ہر چیز آپ کو وہاں پہ مل جاتی ہے. چلے یہاں پر بھی آپ کو مل سکتا ہے، یہاں مکے کے قریب دکانیں ہیں، مدینے میں بھی حرم کے قریب دکانیں ہیں تو آپ کو یہ ساری چیزیں مل جاتی ہیں. مگر تھوڑے سے یہ ہے کہ ایکسپینسو ہوتی ہیں کیونکہ وہاں پہ ان کے دکانوں کا کرایہ بھی ہوتا ہے اور پھر یہ کیا کہتے ہیں ساری چیزیں ایکسپینسو تھوڑی ہو جاتی ہیں. تو اس لیے میں یہ مشورہ دوں گا کہ آپ وہیں اپنے پاس کر کے آئیں شاپنگ، مطلب پاکستان میں یا انڈیا میں اپنی آپ ایک کارٹن بنا لیں اور جب جائیں آپ تو وہ اپنے دوستوں میں، اپنے رشتہ داروں میں بانٹ سکتے ہیں. باقی آپ یہاں سے لینا چاہیں یہاں سے بھی لے سکتے ہیں، آپ کے رشتہ دار ہو سکتے ہیں ان کے ساتھ آپ جا کے لے سکتے ہیں. اچھا، 5ویں جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے وہ کیا ہے؟ اپنے آپ کے پاس جو ہے نا وہ ایمرجنسی نمبرز ہونا ضروری ہیں. ایمرجنسی نمبرز، ہوٹل کی لوکیشن آپ اپنے موبائل سے کسی دوسرے موبائل پہ شیئر کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو دوبارہ وہ مل سکے. اچھا، اور اس میں یہ ہے کہ آپ اپنے رسٹ بینڈ بھی باندھ سکتے ہیں جس میں ہوٹل کا نمبر ہو، موبائل نمبر ہو، ہوٹل کا لوکیشن آپ کے پاس ہو موبائل میں اور ہوٹل کا نام تو یہ ہوتا ہی ہے. تو یہ ساری چیزیں یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور ایمرجنسی نمبر آپ کے پاس ضروری چاہیے، پولیس کا نمبر ہو، ایمبولینس کا نمبر ہو، یہ ساری چیزیں بہت بہت ضروری ہیں جو کہ آپ کے پاس ہونی چاہیے. یا آپ اپنے، کیونکہ اکثر اب تو عمرے میں گلے میں کارڈ بھی آپ کے لٹکائے جاتے ہیں تو اس میں بھی آپ یہ ساری چیزیں ایڈ کر سکتے ہیں جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے اور آپ کے کام ہی آئیں گی. اچھا، اب یہاں سے ہم لوگ عمرہ کر چکے ہیں اور اب ہم ایک جگہ جا رہے ہیں، یہ آپ کو دکھاتا ہوں. یہ حرم کے سامنے ہی یہ ایک جگہ ہے. اچھا، یہ جگہ وہ ہے جب آپ نے ضرور جب سیرت النبی اگر پڑھی ہے اور بچوں میں، خیر یہ بچوں کو اسکول میں بھی ہمارے جب چھوٹے ہوتے تھے تو اس وقت کتابیں میں پڑھایا جاتا تھا کہ قریش کے جو لوگ تھے، جو مکہ کے جو لوگ تھے، وہ کیا کرتے تھے جب ان کی بیٹیاں پیدا ہوتی تھیں تو وہ زندہ دفنا دیا کرتے تھے ان بیٹیوں کو. تو وہ بچیوں کو جو دفنایا جاتا تھا نا وہ اس جگہ پہ دفنایا جاتا تھا. یہ وہ جگہ ہے جو خالی انہوں نے چھوڑی ہوئی ہے. یہ تھی وہ جگہ جہاں پہ جو ہے وہ ان بچیوں کو دفناتے تھے، زندہ دفن کرتے تھے پہلے قریش کے لوگ.
تو دوستو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، پسند آئی ہوگی، انفارمیشن آپ کے کام کی ہوگی۔ تو میری ویڈیو کو اگر آپ نے پسند کیا ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا تاکہ ان کو یہ انفارمیشن مل سکے اور جو ساری انفارمیشن ہے، یہ معلوماتی انفارمیشن، اس سے وہ بھی فائدہ اٹھا سکیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ اس وقت یہ قرآن، یہ رحل بنی ہوئی ہے، بہت ہی خوبصورت جو ہے یہ لگتی ہے رات کے وقت بھی۔ تو دوستو پھر ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، اگلے ولاگ میں، اور بہت ساری معلومات کے ساتھ۔ تو جب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔